بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پاکستانیوں، آج میں آپ سے ایک ملک کے اہم مسئلے پہ بات کرنا چاہتا ہوں۔ 22 کروڑ پاکستانیوں میں سے صرف 1% پاکستانی ہیں جو کہ ٹیکس فائلر ہیں، یعنی کہ 1% پاکستانی 22 کروڑ پاکستانیوں کا بوجھ اٹھا رہے ہیں۔ یہ ناممکن ہے، کوئی بھی ملک اپنے ملک اپنی عوام کی خدمت کر ہی نہیں سکتا اگر وہ لوگ ٹیکس نہ دیں۔ کیونکہ لوگ ٹیکس نہیں دیتے، اس کی وجہ سے نہ ہم صحیح معنی میں لوگوں کے لیے ہسپتال بنا سکتے ہیں، نہ بچوں کے لیے اسکول بنا سکتے ہیں، نہ انفراسٹرکچر ٹھیک کر سکتے ہیں، اور قرضے لینے پڑتے ہیں حکومت کو۔ اس لیے ہم نے آپ کے لیے ایک اسکیم لے کے آئے ہیں اپنے اثاثوں کو ڈکلیئر کرنے کی۔ یہ سب سے آسان اسکیم ہے، یہ ہے 30 جون تک۔ یہ آپ کے پاس ایک موقع ہے کہ جو بھی آپ کی بنامی پراپرٹیز پڑی ہیں، بینک اکاؤنٹس پڑے ہوئے ہیں، ان سب کو آپ ڈکلیئر کر دیں۔ یہ آپ کو ایک ایسا موقع مل رہا ہے جو کہ 30 جون کے بعد آپ کو نہیں ملے گا۔ اداروں کے پاس آج کل سارے انفارمیشن آ چکی ہے، اور ہر روز آ رہی ہے نئی انفارمیشن، یعنی باہر پاکستانیوں کے بینک اکاؤنٹس، باہر اثاثے، پاکستان میں، یہ ساری انفارمیشن آ رہی ہے۔ زیادہ اچھا ہے کہ آپ اپنے پاکستان کی خدمت کریں اور اپنے پیسے کو ڈکلیئر کر دیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے ایک یہ ہوگا کہ ہم اپنے بچوں کا مستقبل ٹھیک کر سکتے ہیں، ہم اپنے ملک کو اپنے پیر پہ کھڑا کر سکتے ہیں، ہم اپنے غریب لوگوں کو اوپر اٹھا سکتے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ بھی سکون کی نیند سو سکتے ہیں۔ آپ کو فکر نہیں ہوگی کوئی ادارہ آپ کو تنگ نہ کرے۔ جب آپ کے اثاثے ڈکلیئر ہو جائیں، یہ سب کے لیے اچھا ہے۔ آخر میں جو سب سے ضروری بات، یہ اس ملک کو جو مشکل وقت ہمارے اوپر آیا ہوا ہے معاشی طور پہ، اس سے بھی نکال دے گا۔ اور میں یہ آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ یہ آپ کا ٹیکس کا پیسہ آپ پہ اور اس ملک پہ خرچ ہوگا۔ اور میں یہ انشاءاللہ یہ بھی آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ یہ پیسہ میں آپ کا چوری نہیں ہونے دوں گا۔